ستی کہنے لگی ایسا کہ تم نے مجھے مول لے رکھا ہے میں جا رہی ہوں اور اپنے گھر پہ جا کر کے میں یا تو مجھے بھیج دو نہیں میں واپس نہیں آؤں گی کہنے لگے ٹھیک ہے مان جاؤ لیکن راج ہٹ بال ہٹ اور تریا ہٹ یہ سب سے کیڑی ہٹ ہوتی ہے اگر یہ